अस्सलाम वालेकुम। तेजास क्रैश हो गया और तेजास होते रहेंगे क्रैश, उसकी कई वजूहात हैं, वो भी आपको बताएंगे अभी। लेकिन इंडिया S-500 लेना चाह रहा है, S-500 लेना चाह रहा है, F-35 लेना चाह रहा है, काफ़ी कुछ और ले रहा है, मिसाइल्स ले रहा है, बड़े स्टॉक कर रहा है मिसाइल्स का। फिर वो 104 रफाइल्स जो हैं वो ख़रीद रहा है मज़ीद फ्रांस से, डसॉल्ट कंपनी से। और इस सारी चीज़ को बहुत जल्दी कर रहा है क्योंकि वो चाहता है कि पाकिस्तान एक तरफ अफ़गानिस्तान के साथ रहे, बिज़ी रहे, और दूसरी तरफ वो पाकिस्तान पे आके हमला करे। अब जब सियासी लोग करते हैं इस तरह के बयानात, तो हम कहते हैं सियासी बयानात हैं, लेकिन जब आर्मी चीफ, जब CDS, जब एयर चीफ, जब नेवल चीफ, ये सारे आके एक एक हफ्ते के 4-4 दिन के गैप के बाद इस तरह के बयानात दे रहे हो, तो वो बड़ी सीरियस चीज़ होती है, उसको सीरियस लेना पड़ेगा। क्या पाकिस्तान मौजूदा हालात में इन चैलेंजेस का मुकाबला कर सकता है? क्या पाकिस्तान एयरफोर्स दोबारा अपनी वही स्टेलर परफॉर्मेंस दिखा सकती है? क्या हम S-500 का तोड़ कर सकते हैं, F-35 का तोड़ कर सकते हैं? क्या तेजास अगर हमारे सामने आ जाए, अब बिलफर्ज उड़ ही पड़ा अगर, तो क्या हम उसको गिरा सकते हैं? बहुत से सवालात हैं, इनका जवाब देना है। एयर कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती ने आज मेरे स्पेशल रिक्वेस्ट इस्लामाबाद से लाहौर में है, स्टूडियोज़ में हमारे साथ, और आप भी इसमें कॉल करके एयर कॉमोडोर से सवाल कर सकते हैं। और आप नंबर लिख लें अपने सामने स्क्रीन पे 04237120-152, 04237120-151। इन दोनों नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं। आपकी मैं एयर कॉमोडोर खालिद चिश्ती से बात भी कराऊंगा। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ये जो तेजास गिरा, ये तो गिरना ही था, बिकॉज मैं ये बिलीव करता हूँ कि एविएशन डिज़ास्टर जो है एक सीरीज़ ऑफ इवेंट्स होता है, वो एक आइसोलेटेड इवेंट नहीं होता। और जो आपने भी अपनी वीडियो में कवर किया, उसको बड़ी खुश उसलूबी से हमने भी कोशिश उनको बताने की। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि तेजास के अलावा वो इतने जहाज़ लेना चाह रहे हैं, इवन वो रशियन प्लेन्स के ऊपर भी हैं, दे आर गुड प्लेन्स, दे आर गुड एयरक्राफ्ट। लेकिन हमने देखा कि MiG-21 का क्या हाल इन्होंने किया था। इंडियंस ने 450 के करीब इन्होंने क्रैश किए हैं टोटल, और 210 पायलट्स इनके मर चुके हैं उसमें। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तो चला रहा है, अभी भी चला रहा है, उसको रिवर्स इंजीनियरिंग करके 11 ममालिक दुनिया के जो हैं वो MiG-21 चला रहे हैं। उनके नहीं इस तरह एक्सीडेंट्स हो रहे। व्हाट इज़ गोइंग रॉन्ग यहाँ पे? पहले तो ये बताएं इंडिया के साथ। बहुत शुक्रिया मिर्शा साहब ने इनवाइट किया, और ज़ाहिर इंटरेस्ट बड़ी मेरी इंटरेस्ट का सबसे सब्जेक्ट है, इसलिए शायद मैं कुछ इंसाफ करने की कोशिश करूँगा। जो आपने कहा कि क्यों उड़ा रहा है और इंडिया के क्यों क्रैश हुए हैं, तो उसमें भी तेजास आ जाएगा। फिर मैंने ले तेजास, देखिए जिससे मोदी को तकलीफ हो, मैं खुश हूँ उसमें। 60s में, उसका मैं बैकग्राउंड क्विक करता हूँ ताकि हम MiG-21 से रिलेट कर सकें। 60s में ये MiG-21 इंडक्ट हुआ था, और टोटल जो 850 बड़ा एडवांस प्लेन था उस वक्त हाईटेक एयरक्राफ्ट था। हमारे पास उस तरह नहीं था इतना लीथल। 60s में तकरीबन इंडक्ट होने के बाद हमारे पास तो सेबर ही था ना, सिर्फ हमारे पास सेबर था, F-104 12 थे, वो जल्दी ग्राउंड हो गए, स्पेयर पार्ट्स बंद हो गए थे। तो ओवर द ईयर्स 850 जहाज इंडक्ट हुए MiG-21 इंडियन एयरफोर्स में, जिसमें से 400 क्रैश हुए, जिसमें से 200 पायलट मारे गए, जिसमें से 30 सिविलियन ज़मीन पर मारे गए उन एक्सीडेंट्स में से। अब होना क्या था इंडियन प्लान के मुताबिक, क्योंकि लेट 60s में इंडक्ट हुआ था, तो 85 में इन्होंने सोचा कि हम तेजास बनाते हैं, मेड इन इंडिया, और ये ग्रेजुअली रिप्लेस करेगा MiG-21 को, स्पेशली क्योंकि होम ग्राउंड होगा, तो होम ग्राउंड का फायदा ये है कि जितने मर्जी बना ले। तो ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम उसने 85 में होके, फिर उसकी अलग हिस्ट्री है, बात करते हैं। जब ये कामयाब नहीं हुआ, पहले तो 16 साल लग गए तकरीबन उनको इंजन डिसाइड करते हैं। 2001 में जाके ऑलमोस्ट ये डिसाइड हुआ कि ये इतने डफर क्यों है? वैसे मैं कभी नहीं डफर कहता। नहीं, मेरा होता है कि डफर ही है ना ये। चले HAL वाले तो है ना, एयरफोर्स वालों को नहीं मैं कह रहा, आप HAL में और उनमें तो फर्क करें ना। मैं उनको कहता हूँ कि गलतियां करते हैं तो मान लें, बस आगे चलते हैं। मैं ना डफर कहता हूँ, ना अनप्रोफेशनल। अच्छा, मुझे आप बताइए, मैं कहता हूँ अनप्रोफेशनल। फाइटर जहाज जो अपने इंजन के इर्द गिर्द बनता है, इन्होंने पहले इंजन जहाज डिज़ाइन कर लिया, बाद में इन्होंने जनरल इलेक्ट्रिक से ला के इंजन उसमें डाला, और वो उससे कंपैटिबल नहीं है। तो अब मैं इसको मैं डफर ना कहूँ तो क्या कहूँ? नहीं, देखिए एक एलिमेंट ऑफ फोरसाइटेडनेस प्लानिंग होती है। आप लफ्ज़ सख्त इस्तेमाल करें, मैं क्योंकि मैं नोन नहीं हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ, लाहौरी हूँ, पंजाबी हूँ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ।
میں تھوڑا اور مودی کے لیے میں دل سے آواز نکلتی ہے ڈفر ہے. ٹھیک ہے نا. تو میں پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں. میں ابھی کینیڈا امریکہ کے لیکچر دینے گیا تھا. ادھر ایک سکھ جرنلسٹ تھے انڈین اوریجن کے, انہوں نے میرا انٹرویو کیا تھا. تو انہوں نے مجھے جب بات کی اور پوچھا, ہمارے ساتھ جہاز تازہ گرے تھے, جولائی کی بات کروں, تو انہوں نے کہا کہ آپ کہتے, پنجابی میں تھا انٹرویو, مزے کی بات یہ, تو انہوں نے کہا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ساڈی ایئر فورس اینی پیڑی ہے. میں تو نہیں کہہ رہا پیڑی ہے, غلطیاں بڑی پیڑیاں کی تھیں. تو ایئر فورس پیڑی نہیں ہوتی, غلطیاں پیڑی ہوتی ہیں. آگے چلتے ہیں. دیکھیے اس جہاز نے, تیجس نے اوور دا ایئر ریپلیس کرنا تھا MiG 21 کو, نہیں کیا. نہیں کرنے میں سارا جملہ چھپا ہوا ہے. سارا جو کریشز ہے, جب آپ کو ٹائم پہ ڈلیوری نہ ملے ریپلیسمنٹ جہازوں کی, تو آپ کیا کریں گے؟ آپ 850 جہازوں کو گراؤنڈ تو نہیں کر دیں گے, آپ اسکواڈن تو نہیں کم کر دیں گے. ان کے پہلے ہی 43 اسکواڈن کے اگینسٹ 32 یا 33 اسکواڈن آپریٹ کر رہے تھے. تو جب آپ کو جہاز نہیں ملے تو کیا کریں گے؟ آپ ایڈ ہاک مینٹیننس کریں گے MiG 21 کی, شارٹ کٹس لگائیں گے, کینبلائزیشن کریں گے, جس کا مطلب ہوتا ہے ایک جہاز سے اتارا پرزا, اس کا پینل اس کو چلا دیا, اڑا لیا, پھر اس کا اڑا کے ادھر چلا دیا. تو دس از کینبلائزیشن. بلال گنج بنا دیے جہازوں کا. میں اس لیے آپ کو پتہ سارا, لیکن میں آپ کے ویورز کے لیے تھوڑا سمپلیفائی کر رہا ہوں. آپ ویورز آپ کال بھی کر سکتے ہیں, یہ پتہ نہیں نمبر کیوں نہیں دے رہے. میں کہتا ہوں ان سے پروڈیوسر سے کہ آپ کی اسکرین پہ نمبر دیں. جی. تو اوور اے پیریڈ ٹائم جب نہیں ریپلیس کیا تو MiG 21 پر پریشر آیا, مینٹیننس پریشر آیا, سروائیبلٹی پریشر آیا, سروسبلٹی کا پریشر آیا. جب پریشر آتا ہے مینٹیننس کے اوپر تو فائٹر جہاز کار کی طرح نہیں ہوتا کہ انجن بند ہو گیا. چھوڑیں سر اپنا ایئر کاموڈور خالد چشتی, دو ٹوک آپ سے پوائنٹ بلینک سوال کروں, سچ جواب دیں گے آپ؟ آپ نے ابھی سیاسی جواب دیا مجھے کہ ایئر فورس بری نہیں ہوتی, میں کہتا ہوں ہے بری. اب ریزن سنیں آپ. انڈین ایئر چیف نے پوری دنیا کے سامنے آ کے جھوٹ بولا کہ ہم نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا. میرا اگر باس یہاں پہ جھوٹ بولے اور پوری دنیا کے آگے, میں ریزائن کر جاؤں گا. ٹھیک ہے نا. مورل اتھارٹی کیا رہے گی اس کی ان لوگوں کو کمانڈ کرنے کی جو اپنی فورس کے متعلق جھوٹ بول رہا ہے, اور جن لوگوں نے جانے دی ہیں وہاں پہ ان کو آنر نہیں کر رہا. میں کیسے اس کو پروفیشنل مان لوں؟ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. 9 جنوری کا, ایک طرف میں آنیسٹی کے بھی نمبر دیتا ہوں. 9 جنوری کو پبلک سیمینار میں AP سنگھ ایئر چیف مارشل صاحب نے, اس نے کہا کہ مجھے جہاز اور چاہیے تاکہ میں ریلیونٹ رہ سکوں, اور نے کہا HAL is not capable, اور دشمن پر اپنا خوف رکھ سکوں. ریلیونس اور خوف وہ دونوں ٹوٹ گئے مئی میں. مایوسی کا وہ عالم دیکھیں. اچھا ایک ایئر فورس چیف اگر ایسا ہوتا کہ چلو برداشت کر لیتا, 30 مئی, دوبارہ میں ڈیٹ سے اس لیے بتا رہا ہوں کہ لوگ ڈھونڈ سکیں, 30 مئی کو دوبارہ ایک تقریر کہتے ہیں, اور اس میں پھر کہا انہوں نے, اور کہا کیا کہ جب میں کانٹریکٹ سائن کر رہا ہوتا ہوں ایز ایئر فورس چیف کہہ رہے ہیں, تو مجھے پتا ہوتا ہے یہ ٹائم پہ ڈلیور نہیں ہونا. آئی مین لک ایٹ دا لیک آف فیتھ سسٹم کے اندر, یا ایلیمنٹ آف بے بسی. میں پاک فضائی کوئٹہ سے کالر ہے ندیم. ندیم صاحب السلام علیکم. السلام علیکم سر. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ میں آپ کا بہت بڑا, پہلے آپ بتائیں مودی ڈفر ہے نا؟ سر بہت بڑا ڈفر, بہت بڑا ڈفر ہے, بالکل ہے. بہت بڑا ڈفر ہے. ہاں آپ بتائیں. میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ ان سے یہ پوچھا جائے کہ ہمارا جو JF-17 تھنڈر, یہ اس کے مقابلے میں ان کا کچھ بھی نہیں ہے. کیا مطلب کچھ بھی نہیں ہے؟ جو ان کا تیجس جہاز ہے یہ ہمارے JF, اچھا اس کے سامنے وہ کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو ندیم. کوئٹہ سے سوال ہے کہ جی وہ پرائیڈ میں کہہ رہے ہیں کہ بلاک 3 کے سامنے وہ کچھ بھی نہیں ہے. میں تو بالکل ایبسولوٹلی پرائیڈ میں شامل ہوں آپ کے ساتھ. میں تو جو ایک ڈفرینٹ بات ہے, ایبسولوٹلی کوئی شک نہیں. میں پوری ڈاکومنٹری ابھی بنا رہا ہوں آج کل JF-17 تھنڈر پہ, بلاک 3 پہ. میں پورا دن ان پائلٹس کے گزار کے آیا تھا. ایک زبردست مشین ہے اور زبردست پائلٹس ہیں. میں تو ان کے آپریشن سن کے آیا تھا, جو وار پلان تھے وہ تو بعد میں مئی میں ہو گئے, میں مئی سے پہلے گیا تھا. تو میں خود دیکھ کر آیا ہوں ان کے جو اکوپمنٹ, اس خاص طور پہ بلاک 3 میں جو لگا ہوا ہے ماڈرنائزیشن. آئی مین مجھے بڑا رشک ہوا ان فائٹر پائلٹس پہ کہ یار میں کیوں اتنی جلدی ریٹائر ہو گئے. اٹ از سچ اے گڈ مشین, ٹرسٹ وردی. اور شکر کرے آپ ریٹائر ہو گئے, ورنہ آپ بھی اس ونگ کمانڈر کی طرح کے لیٹے ہوتے لمبے. اپنا نہیں مار سکتا نا اس عمر میں 8G, اپنا ختم ہو گئی بات. آپ اپنا, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے لیے ایک عمر پیدا کی ہوتی ہے. انہوں نے اپنے پائلٹ کو جان بوجھ کے مروایا ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں انڈین گورنمنٹ از ریسپانسبل فار دیٹ مرڈر. بشیر صاحب, دنیا میں کوئی, جو آپ نے شروع میں کہا, دنیا میں کوئی فائٹر جہاز نہیں بنتا انجن کی بیس کے بنیاد, اور 16 سال بعد تو بالکل نہیں بنتا. ان کا پرابلم یہ آیا ہے کہ انہوں نے انٹیگریشن کرنے سے پہلے, انجن کی انٹیگریشن سے پہلے ایئر فریم بنا لیا ہوتا. جب آپ ایک ایئر فریم بنا لیں اور پھر آپ کی تھرسٹ کم والا انجن لے لیں تو کمپرومائز ہو گیا. پہلا وہیں سے نان سٹارٹر ہو گیا. اس کی کمپیٹیبلٹی, اس کی وائبریشن ایشو, اس کی پلیسنگ, اس کی ہائی آلٹیچیوڈ آئل لیک. آئل لیکس کے علاوہ دیکھیں, آئل لیک کے علاوہ ہائی آلٹیچیوڈ منورنگ, کمپریسر کی ٹرننگ, ساری انجن کی پاور دینی ہوتی ہے اس نے, جنریٹرز کو, الٹرنیٹر کو, انورٹر کو, ایئر کنڈیشننگ کو, کتنی پاور انجن نے دینی ہوتی ہے.
تو آپ نے سورس ہی نہیں ڈیسائیڈ کیا. آئی تھنک یہ ریورس, اٹس ناٹ دی ادر وے اراؤنڈ. انور لاہور سے, السلام علیکم انور. وعلیکم السلام. جناب. وعلیکم السلام. بھیا آپ اپنا ٹی وی کی آواز آہستہ کر لیں, پھر آپ کو میری آواز آئے گی. جی جناب, یہ جو مودی ہے نا, جیسے وہ روزوں میں پیپا نہیں کھڑکاتے, مودی ویسے بول رہا ہے آج کل. انشاءاللہ انشاءاللہ. اور میں چشتی صاحب سے ایک بات پہ اگری نہیں کرتا. انور صاحب تھینک یو فار دا کال. 2 دن کے لیے پوری انڈین ایئر فورس واز گراؤنڈیڈ. میں اپنے ہر ویڈیو میں کہا, ہاں, میں نے یہ کہا میں نے کہا ہے کہ 1000 فائٹر جہاز آلموسٹ انڈین ایئر فورس کے پاس ہوں. اب میرا پورا جملہ پورا ہونے دیجیے گا. میں نے کہا 1000 فائٹر جہاز ہو, پیس ٹائم میں آپ کو $85-90 بلین ملتا ہو, تو آپ نے جنگ میں ٹیکٹکس امپروو کر رہے ہیں, جو ان کے CDS نے کہا, میں الزام نہیں لگا رہا. آئی ایم ویری کرٹیکل آف اٹ, اس میں کوئی لحاظ نہیں میں کر رہا. جنگ میں آپ پاکستان ایئر فورس کو انگیج کرتے ہیں جو 40 سال سے یا ہائیسٹ الرٹ ہے یا الرٹ ہے. سویڈن ٹائپ ایئر فورس تو بنی نہیں ہم کبھی کہ چلو یار فلائی پاس کر لو, کبھی کبھی اڑ لیا کرو. ہم تو اس طرح نہیں ہیں. وی آر ہائیسٹ الرٹ آل دا ٹائم آلموسٹ. تو ایسی ایئر فورس کے ساتھ آپ انگیج کرتے ہیں. اوفینس آپ نے لانچ کیا, لیکن سویڈش پھر بھی گریپن بناتے ہیں, بناتے ہیں, لیکن میں کہہ رہا ہوں ایوری ڈے یہ تیجا گریپن نہیں بن سکتا. نہیں, آپ میری باتوں پہ ہنس کیوں رہے ہیں؟ میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انڈین ایئر فورس گراؤنڈ کرنا کیسے کو ڈیفینڈ کر سکتا ہے. میں تو سب سے بڑا کرٹیکل ہوں اس کا, اس لیے کرٹیکل ہوں کہ 1000 جہاز کو آپ گراؤنڈ کر دیتے ہیں. ہم نے S-400 کو اڑا دیا الحمدللہ. بائی دی وے میں اس پائلٹ کو ملا ہوں الحمدللہ. جی میم, S-500 آئے تھا, کیا ہم اڑا لیں گے انشاءاللہ. اس لیے کہ S-400 اور 500 میں صرف رینج فرق ہے, تھوڑی بہت لیتھیلٹی فرق کرتی ہے انہوں نے, منوربلٹی بہتر کی ہے انہوں نے. S-400 کا پہلے سن لیں, 600 کلومیٹر پہ لاک کرتا ہے. S-400 کا مطلب ہی 400 کلومیٹر پہ شوٹنگ ہے. اٹ شوٹس ایٹ 400 کلومیٹر. مبشر صاحب آپ ایویٹر ہیں, ماک 15 پہ ٹریول کرتا ہے جہاز. ماک 15 از فار آپ کے ویورز کے لیے 17,000 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے ٹریول کرتا ہے ٹورڈز دی ان کمنگ ٹارگیٹ. تو اس کو مارنا, جب میں کہتا ہوں سوئسائڈ ہے, تو آپ بتائیں فائٹر جہاز 1000 کلومیٹر پہ جا رہا ہوگا, آپ کی طرف آنے والا میزائل 17,000 کلومیٹر پہ آ رہا ہے. تو 17,000 کلومیٹر 17 ٹائمز آپ کی سپیڈ زیادہ ہے, اس کو جا کے ہٹ کرنا ہے. تو پھر انشاءاللہ S-500 بھی کچھ نہیں انشاءاللہ. اور یہ جو F-35 لے رہے ہیں, پہلے لے لیں, پھر زیادہ ایک اور پروگرام کر لیں, اس لیے کہ ان کو نہ لیکن کیوں نہیں لے رہے, پہلے اس پہ بات کر لیں, ویورز کو پتہ نہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں ویورز, F-35 جو ہے نا وہ بڑا سموسہ ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, اگر تیجا سموسہ ہے, یہ بہت بڑا سموسہ ہے. ان کو اللہ کرے کہ یہ لیں, ان کا بیڑا غرق ہو جائے گا F-35 لے کے. میں تو بلیو کرتا ہوں. یہ دیکھیں F-35 آپ نے سنا ہوگا 3-4 سال پہلے آفر ہوا تھا, شاید ٹرمپ کی پچھلی حکومت میں آفر ہوا تھا کہ جی بس آ رہا ہے جی, لینے والے لے. کیوں نہیں لیا تھا؟ ایک وجہ یہ تھی کہ اس کو ایک انڈکٹ کرنا از اے ویری بگ چیلنج, اور خاص طور پہ اب ٹریک ریکارڈ انڈین ایئر فورس کا دیکھ کے 30 لاکھ روپے 1 گھنٹے کی سوٹی ہے, اس کی قیمت ہے 1 گھنٹے کی. تو آپ پورا اسکواڈ تو جس دن اڑائیں گے تو 30 لاکھ ملٹیپلائی کر لیں, اور روزانہ اڑائیں گے, مہینہ اڑائیں گے, سال اڑائیں گے, تو دیکھ لیں. انہوں نے کہا ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے. پہلی بات اس پہ SDs بڑی لگتی ہیں. وہ تو ہر 1 گھنٹے کے بعد آ رہی ہے اس پہ. آپ آج چکوں کے موڈ میں. میں بتا رہا ہوں آپ کو, میں تو کہتا ہوں لوگوں کو سچ بولے, ہم ان کو بتائیں, ہم ان کو باور کرائیں. F-35 is a very big challenge. ایک بات, اس کی مینٹیننس بہت مہنگی ہے. اور دیکھیں F-35 اسٹینڈ لون میں کچھ نہیں گنتا اس جہاز کو جب تک وہ انٹیگریٹڈ نہیں ہے. ہم نے J-10 کو کیا کیا, انٹیگریٹ کیا. ہمارے ایئر فورس چیف کی تقریر اٹھا کر دیکھ لیں, مارچ 2022 کی, جس دن انڈکٹ ہوئے ہیں جب یہ 10 مارچ کو, he said I will operate them through multi-domain operations. I will operate them through a one kill picture. I will orchestrate the upcoming war. یہ میں پرانی باتیں کر رہا ہوں. تو الحمدللہ جب کسی لیڈر کی ویژن ہوتی ہے تو وہ عمل درآمد ہوتا ہے. اگر انڈین ایئر فورس چیف ہی مایوس ہے, ہم کتنی دفعہ بات کر چکے ہیں, تو آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ آپ کی ڈس اپوائنٹمنٹ. لیکن اگر آپ اپنی فورس سے جھوٹ بولتے رہیں گے تو آپ کی رسپیکٹ کیوں کرے گا؟ کوئی رسپیکٹ نہیں کرے گا, کیونکہ جس دن مجھے ایئر فورس چیف میرے اسکواڈرن میں آئے اور وہ کہہ چکا ہو کہ 10-12 جہاز مارے ہیں, کیونکہ آپ لائٹر موڈ میں کہہ رہے ہیں, تو میں نے کہا کہ کوئی ڈکس ماری ہیں جو شکاری مارتے ہیں, 10-12 ڈکس ماری ہیں. فائٹر جہاز 6 مہینے بعد ایئر فورس چیف ہے, ہائیلی ان پروفیشنل. اس سینس میں ضرور میں کہوں گا. اچھا, میں ایک بات کہوں آپ کو, میں بڑا کلیئر ہوں کہ رافائل جو ہے بہت خوبصورت جہاز ہے, اور یہ F-16 سے زیادہ ایڈوانسڈ ہے اور بہتر ہے. لیکن J-10C جو ہے وہ رافائل سے بہتر ہے. اور اس نے اس کو کیسے مارا
बताएं जी। J10 ने राफेल को कैसे मारा? देखिए कुछ चीज़ें मैं नहीं बता सकूंगा। नहीं नहीं, हमें उतना ही बताएं कि हमें खुश हो जाए। अब खुश हो जाए, ओके ओके, इतना मैं बता सकूँ, क्योंकि वो मेरे से एक प्रोग्राम में नदीम मलिक साहब ने पूछा था कि बताएं S-400 कैसे मारा। तो मैंने उनसे कहा मलिक साहब आप और मैं क्यूरियस हैं। मैं बता देता हूँ यहाँ पे, मैं बता देता हूँ, मैंने तो हिट देखी है उसकी। जी मैंने भी देखी है। नहीं, मैं पहले आपको ये लाइटर नोट पूरा कर, मैंने मलिक साहब को कहा कि मलिक साहब आप और मैं क्यूरियस हैं, इंडियंस डेस्परेट है, तो लेट अस रिमेन क्यूरियस एंड लेट देम रिमेन डेस्परेट। जो आप J10 की बात कर रहे हैं, देखिए ये पीस टाइम में एक चीज़ ज़रूर क्लियर करता चलूँ कि J10 का सबसे बड़ा जो एसेट था वो ये था, एयरफोर्स चीफ का फोकस था एंटी राफेल। ये एक एंटी राफेल टीम थी, लेट मी पुट इट वन वर्ड सिंपल, एक एंटी राफेल स्क्वाड्रन था। इनको कोई टास्क और नहीं दिया गया था, इन्होंने सिर्फ एयर कॉम्बैट की, 2 वर्सेस 2, 2 वर्सेस 4, 4 वर्सेस 4, 8 वर्सेस 8। क्या ये सही है कि आप लोग कतर में स्टडी करके आए थे राफेल को? पूरी दुनिया में उड़ते हैं राफेल, तो कहाँ जहाँ से मर्जी स्टडी, तो उन्होंने नहीं गिरे तो यहाँ पे है। नहीं जो उड़ा रहा है उन्होंने क्यों नहीं स्टडी किए जाके? हाँ अच्छा ये क्या बनता कोई? मेरी लॉजिक ये है, अगर मैंने एक मर्सिडीज चलानी है तो मैं मर्सिडीज वाले से पूछ लूं कि कैसे इसको अच्छा चलाना है, तो आप वो पूछ लेते। इसमें एब्सोल्युटली कोई फैक्ट नहीं है। कतर ने हमारे कोई हेल्प कर दी या ये कर दी, और हेल्प होनी होती तो वो उड़ाना सीख लेते, पहले शूटिंग करना हम सीख ले। तो ये दुनिया में नहीं होता कि आपको कोई रेसिपी देता है कि ये चाय इस तरह बनी है, तो दुनिया में कोई नहीं सिखाता, यू हैव टू लर्न। और बाय द वे आप भी होके आए हैं, मैं भी कई दफ़ा होके आए हूँ ऑपरेशन रूम में, 2-3 दफ़ा बाद में भी, पहले भी। देखें आप वहाँ जाकर देखते हैं कि ये कोई कॉपी पेस्ट कतर ने हमें करके दिया होगा सिस्टम। डू यू एग्री? थैंक यू, यू एग्री? तो कर ही नहीं सकते। कर ही नहीं सकते। तो कतर का मैं ये नहीं कह रहा, मैं उनको लुक डाउन कर रहा हूँ, उनका हमारे से 14.2 बिलियन डॉलर बजट है, 1.4 ट्रिलियन, तो इंडिया से भी आगे बजट है उनका। तो हम क्या बातें कर रहे हैं, उनका 85 है, उनका 114 तो ये कैसे इन्होंने अपनी रैंकिंग लगाई हुई है, नंबर 3rd एयरफोर्स ऑफ द वर्ल्ड, और ये वो ये क्या ड्रामा है? रैंकिंग होती है नंबर ऑफ एयरक्राफ्ट, अच्छा, वो खरीदी जा रहे हैं। तो हौसला मेजर नहीं होता, स्किल नहीं मेजर, इंटेंजिबल फैक्टर, मोटिवेशन नहीं होती, ट्रेनिंग नहीं मैयर हो सकती, हौसला मैयर नहीं हो सकता, विल टू फाइट नहीं मैयर हो सकती। हमारी ट्रेनिंग क्यों इतनी सुपीरियर है? नॉट दैट आई एम कंप्लेनिंग, बट आई वांट टू नो। नो, इट एब्सोल्युटली राइट। बशीर साहब, 3 चीज़ों पे तीनों पे हम आउट नंबर्ड हैं। ना हम नंबरों का मुकाबला कर सकते हैं, ना हमारा फ्लीट इतना बड़ा हो सकता है, ना इतने महंगे जहाज राफेल खरीद सकते हैं। फैक्ट है, हम हर चीज़ पे डिसएडवांटेजेस है। हमारा बजट बहुत कम है डिफेंस का। हम 3 चीज़ों से प्लग करते हैं वो गैप। एक जज्बा ईमान है, जाहिर है, जिनसे मैं मिलता हूँ, और वो दूसरा क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग, एंड तीसरा टेक्नोलॉजिकल एज, जो आपने अभी देखा हमारा। तो अल्हम्दुलिल्लाह टेक्नोलॉजी का जो एज है वो हमारा आज का नहीं रहा। तमाम सरबराहान जिनको मैं जानता हूँ, जब मैं सर्विस में था, एयर मार्शल असगर खान, एयर मार्शल नूर खान से लेकर, एब्सोल्युटली किसी एयरफोर्स के चीफ ने इस पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया होगा। ये जो प्रेजेंट सर वैसे लेकिन आपके ज़हीरुद्दीन बाबर ने जो काम किया है, ये तो डिफरेंट लेवल पे ले गया। एब्सोल्युटली, सीइंग इज बिलीविंग वाला अल्हम्दुलिल्लाह, और वो एग्जिबिट हुआ है। अच्छा जी, अब 4 सिनारियोज हैं, यानी 4 थिएटर्स हैं, लेट्स पुट इट दिस वे। एक हम स्पेस में हैं, फिर हम आपके प्लेन्स हैं, फिर आपके एवैक्स हैं, फिर आपकी मिसाइल फोर्स है, एंड यूएवीज हैं। ठीक है, इन सारों की इंटेग्रेशन में हम इंडिया से कितना आगे हैं? देखिए बशीर साहब, इस तरह की चीज़ें मैयर भी नहीं होती, और ये आमतौर पर सरप्राइज रखी जाती है। अगर मैं जंग से पहले, इस कॉन्फ्लिक्ट से पहले आपको कहता कि पीएफ की साइबर कमांड है एक, आप एज एन एविएटर इमेजिन कर सकते थे वो क्या करती होगी? नहीं कर सकते थे। नहीं, जब मैंने नेस्टअप देखा है तब मैं कर सकता था। तो देख के करिए। हाँ। मैं यही अर्ज कर रहा हूँ, अगर मैं स्टैंड अलोन नेस्टअप देख के, नेस्टअप जैसी चीज दुनिया में स्वाई अमेरिका में और कहीं नहीं है जो पाकिस्तान एयरफोर्स के पास। एब्सोल्युटली एग्रीड। अगर आप नेस्टअप ना देखें, साइबर कमांड ना देखें, HQ-9B मिसाइल ना देख कर आए, आप इतने ज़्यादा है, मैं तो नाम लेता जाऊँगा फिर, 19 न्यू इंडक्शन हुई है पिछले 4 साल, 3.5 साल में। एक बात, अगर मैं आपको सिर्फ यहाँ आगे रिपोर्ट करता, आप यहीं बैठे होते और मैं कहता पीएफ के पास साइबर कमांड है, मेरा नहीं ख्याल आपके व्यूअर कोई भी इमेजिन कर सके अनलेस उसको डिटेल पता लगे। जब उन्होंने अब सरप्राइज दिया है, तब आपको मैनिफेस्ट होता है ना, हाउ डू यू मेजर इट? अच्छा चले, मैं आपको एक जुमले को एक सपोर्ट कर देता हूँ। मैं इसके बाद गया साइबर कमांड दोबारा, पोस्ट वॉर, व्हेन आई मेट द सेम ऑफिसर कमांडिंग जो टॉप हेड कर रहा था, तो मैंने उससे पिछली बातें की कि यार वो तुमने वो किया था, मैं नाम नहीं ले सकता, मैंने कहा वो तुमने वो किया था, वो जैम कर दिया, ट्रेनों का सेट पर नेटवर्क हैक कर लिए, डाटा डिलीट कर दिया,
वो फ्यूल स्टेशन तुमने बंद कर दिए, बिजली बंद कर दी पूरे इलाकों की नॉर्थ की, तो कहता है सर अस्पतालों में चली गई थी इसलिए खोल दी थी। पहली बात ये, हम इंसानों का ख्याल रखते हैं। दूसरी बात, जब मैंने ये बातें की तो थोड़ी देर बाद उसने मर्शिद साहब मुझे कहा कि सर आप और मीडिया पिछली बातें कर रहे हैं। जिसकी ये बात करें वो भी एक एयर कॉमोडोर है, लेकिन फैसलाबाद से बाबर की कॉल है। जी बाबर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, आपसे मिलके बड़ी खुशी हुई, आपसे बात हो रही है। थैंक यू। और मुबशर भाई आपसे और खालिद भाई से बहुत खुशी हुई। मेरा ये कहना है या मेरा ये सवाल है कि नरेंद्र मोदी और इनकी फौजों को कोई ये बात समझ नहीं आती कि जंग जो है वो जहाजों से नहीं, गोला बारूद से नहीं, जंग तो जनाब जज्बों के साथ लड़ी जाती है। हाँ। और हमारी आर्मी और हमारे अंदर अल्हम्दुलिल्लाह जज्बा जो है कूट कूट के भरा हुआ है, लेकिन हम अमन चाहते हैं। हम सर अमन चाहते हैं। नरेंद्र मोदी के दिमाग में ये कोई बात डाले और उसे समझाए कि जितना मर्जी बारूद, जितने मर्जी जहाज खरीद लो, इकट्ठे कर लो, लेकिन तुम्हारी हार तुम्हारे नसीब में लिखी जा चुकी है। ठीक है, थैंक यू। मैं गुजरांवाला काशिफ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर जी मुझे बड़ा फख्र है ये जो हमने इंडिया के साथ किया। अभी मजीद लेकिन करना है मेरा हमने, छोटा सा जी अभी और भी करना है। हाँ जी इंशाल्लाह। और ये छोटा सा एक क्वेश्चन है कि इंडिया ने जो मिसाइल फायर किए उन्हें हम टारगेट तक क्यों जाने देते हैं? उन्होंने अगर किसी मस्जिद को किया तो वो मस्जिद पे गिरा, जो किसी स्कूल पे किया तो स्कूल पे गिरा। हम उसे रास्ते में क्यों नहीं रोक सकते, या अब क्या कैपेबल होंगे कि इन्हें गुड रोकने? क्वेश्चन, गुड क्वेश्चन। जी काशिफ थैंक यू वेरी मच। इसका ये होता है मुबशर बड़ा साहब, यंग बच्चा है लेकिन उसने बात सवाल सही बहुत किया। अच्छा सवाल, बहुत अच्छा सवाल है। देखिए मैं काशिफ को ये कहना चाहूँगा कि ये दुनिया में आज तक कोई ऐसा वेपन सिस्टम नहीं बना जो कहे कि 100% इंटरसेप्ट होगा। पहली बात ये। चले छोटी सी मिसाल देते हैं, जंग के फ़ौरन बाद जब मैं ये कहता था तो बहुत सारे व्यूअर्स को और नाजरीन जो मेरे भी होंगे आपको, उनको यकीन नहीं आता था खालिद चिश्ती क्या है। फिर हुई ईरान और इसराइल की जंग। अब क्या मुकाबला टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में इसराइल वर्सेस ईरान। और आयरन डोम और पता नहीं कितने डोम्स थे वहाँ पे, चार थे। चार से पेनिट्रेट, स्लिंग, एरो 2, एरो 3, फिर वो सब के सब चले गए, पेनिट्रेट पहुंच गए। मैं ये नहीं डिफेंड कर रहा, होता ये है मुझे साहब कि दुनिया में जब एक वेपन सिस्टम बनता है उसका तोड़ निकलता है, तभी ये बिकेगा। जब ये बन जाता है तो फिर ये बिकना तभी बंद होगा कि मैं बंद हो गया हूं बिकना, तो फिर मैंने अब अपग्रेड करना है किसी तरीके से। ये रेस लगी हुई है, इट्स अ रेस। आपने बीट आउट करना है तभी आप रेलेवेंट रहते हैं। तो दुनिया एक बात समझ लें काशिफ, मैं भी आपको यानी एक सिविलियन माइंडसेट से आपको एक बात बताऊं कि इंडिया और पाकिस्तान का इतना डिस्टेंस ही नहीं है हाइपरसोनिक मिसाइल के लिए। हम 3 मिनट, 2.5 मिनट, 4 मिनट इसके अंदर आप असेस ही नहीं कर सकते और रोकना तो अब वो टारगेट पे आएगा, हिट करेगा, लेकिन आपका रिस्पॉन्स जो है ना वो उसके बाजे बजा देगा। और वही हमने किया। हमने वहाँ पे जब इतने मल्टीपल बेसिस को उड़ाया। आपको मैं एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि मोदी ने एक विजिट प्लान किया कि जनाब S-400 की साइट दिखा रहा है लोगों को कि वहाँ पे लगी हुई है, लेकिन ये जो S-400 है ना इसके 3 कंटेनर्स होते हैं, 3 हिस्से होते हैं, और आप देखें वो सिर्फ 2 हैं। दोबारा उस तस्वीर में जाके देखें, जो असल ट्रिगर था उसका वही उड़ा हुआ था वहाँ पे। तो मोदी अपने लोगों से तो झूठ बोल सकता है, उनको आलू दे सकता है, हम और आप बेवकूफ उसका चीज बोर्ड होता है, उसका चीज बोर्ड होता है जो पिक करता है 600 किलोमीटर। हाँ। अब पाकिस्तानी पायलट्स ने वो उड़ाया था। तो जब आपकी आईज नहीं होंगी तो आपके हाथ में गन हाँ, तो इन्होंने कहा कि ज्यादा हम क्यों वेस्ट करें मिसाइल अपने। तो ब्रेक के अंदर मेरी और एयर कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब की बातें हुई हैं। अगर वो ऑन एयर चली जाए ना कभी, तो बस इंडिया में कई लोग कोमा में चले जाएंगे। मैं आपको बता दूं, हमने जो इची पिची कर ली है उनकी, जो हम ऑन कैमरा नहीं कर सकते, ज़रा लिहाज करना पड़ता है। लेकिन यह है कि कमिंग बैक टू इट, तेजस की बात हो रही थी, आपने मिराज फ्लाई किए हैं, डेल्टा विंग एयरक्राफ्ट है दोनों। अब मुझे 1-2 PF के लोगों ने बताया जो मिराज के पायलट्स हैं, उन्होंने कहा कि डेल्टा विंग जो है इसको एकदम से आप स्पीड अप भी नहीं कर सकते, इट टेक्स इट्स टाइम। तो वो उसका अल्टीट्यूड बहुत कम हो गया था फॉर इट टू पिक अप। इसका मुबशर साहब होता है, डेल्टा का एक सबसे बड़ा एडवांटेज है एक्सेलरेट बहुत करता है, हाई स्पीड, बिकॉज इट लिफ्ट बड़ी जल्दी जनरेट करता है। लेकिन ये उतना अच्छा टर्न में नहीं होता, टर्न में यार उस तरह नहीं होता जितने नॉर्मल विंग होते हैं, कन्वेंशनल विंग वाले होते हैं। एक बात इस जहाज़ का जो तेजस की आप बात कर रहे हैं, मैंने अपनी वीडियो में भी यही कहा है। मैंने ये कहा कि देखिए जब आप नेगेटिव चीज़ खींचते हैं, यू एज एन एविएटर नो कि आपको स्टिक फॉरवर्ड करनी पड़ती है, आप इस तरह जा रहे हैं ऑपोजिट,
تو جب آپ سیدھا کرتے ہیں جہاز کو تو ڈیلٹا زیادہ لفٹ لوز کرتا ہے بیکاز دا ڈریگ وہ آیا نیچے آیا وہ آیا نیچے, وہ آپ نے دیکھا نا ڈپ کی, اس کو آپ کو ایز اے ڈیلٹا برڈ ہی ڈیل کرنا پڑتا ہے. آپ کو اسٹک فارورڈ کو بہت ہی ٹائم پر واپس لانا پڑتا ہے ورنہ نوز گر جاتی ہے. اور اگر آپ گرے آؤٹ اور بلیک آؤٹ جس کا ہم نے ذکر کیا کہ اگر آپ کی نیگیٹو چیز آپ نے دی ہوئی ہیں, آپ کا بلڈ رش کر رہا ہے, دیکھیں 9 لیٹر کے قریب بلڈ ہے. جب ہم میری عمر میں ہوگا تو ریڈ آؤٹ ہی ہوگا, نہیں کسی کے بھی ہوگا, ہم اپنی فائٹر فلائنگ میں کئی دفعہ ہو جاتے ہیں بلیک آؤٹ, ریڈ آؤٹ, گرے آؤٹ, لیکن ہمیں ایڈوانٹیج ایٹ دی ہائٹ ڈیورنگ دا کامبیٹ. اکثر آپ کھینچتے ہیں, آپ کو پتہ لگتا ہے چک ہل گیا سر کے لیے, لیکن مرگی کا دورہ پڑ جاتا ہے انسان کو ایکچولی جب اوپر نیچے بلڈ آتا ہے. بلڈ آتا ہے تو آپ کے ویورز کی آسانی کے لیے کہ جب یہ بلڈ پاؤں کی طرف جاتا ہے, یہاں تو ہم جی سوٹ پہن لیتے ہیں, لیکن جی سوٹ سر میں تو نہیں پہن سکتے, تو سر کے اندر سسٹم ہی کوئی نہیں ہے. یو گو ریڈ آؤٹ, آپ کو بڑے ٹائم پہ ریکوری کر کے اور اس کو ظاہر ہے اوور کم کرنا ہوتا ہے. تو ڈیلٹا کا ایک اسپیشل ہے کہ آپ نے نوز نہیں ڈپ کرنے دینی, یہ آلموسٹ ڈیلٹا تھا, اس کی نوز ڈپ. اب میں نے ملتان سے رانا صاحب ہیں. رانا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام مبشر بھائی, کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ. پہلے تو میں آپ دونوں کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ مئی میں جو ہم نے انڈیا کا حال کیا ہے اس کی خوشی میں آپ کو مبارکباد ہو. شکریہ. اور دوسرا خالد چشتی صاحب سے میں یہ مبارکباد اسپیشل دینا چاہتا ہوں, اور میں ان کو نور سحر جناب غازی نذیر صاحب کے پروگرام میں بھی ان کو میں سنتا رہتا ہوں. اور میری ریکویسٹ یہ ہے کہ کیونکہ یہ ماشاءاللہ اس کیلیبر کے ہیں کہ ان کی آواز جو نا چیف صاحب تک جائے گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج تک ہماری آرمی کی جو ٹریننگ ہے وہ انڈیا مخالف ہے, کہ ہمیں جو تیار کیا جاتا ہے آرمی میں وہ انڈیا کے خلاف لڑنے کے لیے تیار کیا جاتا ہے. تو الحمدللہ ہم نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ 1947 سے لے کے اور آج تک 1/4 کشمیر ہمارے پاس ہے, ہم نے انڈین آرمی سے چھین کے لیا ہوا ہے. میری ریکویسٹ یہ ہے کہ آرمی چیف سے یہ ریکویسٹ کی جائے کہ اب ہماری آرمی کو صرف اور صرف اسرائیل سے لڑنے کے لیے تیار کیا جائے. انڈیا ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. جس دن پاکستان آرمی پنجاب میں ایڈوانس کر کے خالستان کو آزاد کرا دے گی جیسے انہوں نے ہمارے ساتھ 71 میں کیا, اس دن انڈیا کا مسئلہ ختم ہو جائے گا. انڈیا اس قابل نہیں رہے گا کہ ہمیں اس پہ کوئی بجٹ کا ایک پائی بھی خرچ کرنے. اگر ہماری یہ لڑائی ہونی ہے آخری تو وہ اسرائیل سے ہونی ہے, کیونکہ جب تک ہم ایٹمی اثاثے رکھتے ہیں اس وقت تک وہ ہمارے دشمن ہیں. تو میں ایک دفعہ پھر مبارکباد دینا چاہتا ہوں, اور میرے خالد صاحب سے جو نا. رانا صاحب آپ بڑے پیارے آدمی ہیں, پہلے تو شکریہ آپ کا, آپ نے کال کی. دوسری بات آپ کو میں بتاؤں کہ میں ایئر کوموڈور صفدر وغیرہ کے ساتھ میں برج کھیلتا ہوں کبھی, اور جھاڑیں بھی سنتا ہوں ان سے. یہ وہ 4 پاگل لوگ تھے, پاگل ہی میں کہوں گا, جو ریزائن کر کے پاکستان ایئر فورس سے گئے تھے اور انہوں نے جا کے اسرائیل کے جہاز گرائے تھے. تو یہ آپ اسرائیل کا جو ہوا لوگوں پہ بیٹھا ہوا ہے نا, اس لیے بیٹھا ہوا ہے کہ وہ کن فوجوں کے خلاف لڑ رہا ہے, یوگینڈا کے, چڈ کے, لیبیا کے, اب ایجپٹ تو نہیں ہے, پہلے ایجپٹ تھا, تو یعنی یہ لوگ اس سے مرعوب ہوئے تھے, قطر کے. معذرت کے ساتھ یہ کوئی فوجی ہے. تو میں اور اس سے زیادہ نہیں کہنا چاہتا, پتہ چلے میرا پروگرام ہی آف ایئر ہو گیا ہے, پیمرا نے نوٹس بھیج دیا. لیکن فیکٹ آف دا میٹر اس کہ آپ وقت آنے دیں. اسرائیل بھی اگر ڈیسپریٹ ہے نا دنیا میں کسی کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے, صرف پاکستان ہے. اس کو پتہ ہے کہ کوئی اس کا وہ نہیں بیڑا کر سکتا ہے جو پاکستان الحمدللہ کر سکتا ہے. کالر ہے جی. کالر السلام علیکم. جی السلام علیکم. میرا کوشچن خالد چشتی صاحب سے ہے پرائمریلی, لیکن مبشر صاحب آئی ووڈ لائک یور اوپینین آن دس ٹو, کہ اگلا کانفلکٹ جب بھی ہوگا کافی پریڈکٹیبل ہے کہ انڈینز ہماری ایئر بیسز کو اٹیک کریں گے. تو میں صرف جاننا چاہتا ہوں کہ انڈر گراؤنڈ ایئر بیسز یا انڈر گراؤنڈ ہینگرز کے پروز اینڈ کونس کیا ہیں, اور ہم کیوں نہیں ابھی تک بنا سکتے. اوکے ریحان, گڈ کویسچن, تھینک یو. جی خالد صاحب. جی ریحان, اس میں یہ اس لیے نہیں بنا سکتے یا بنانا اتنا وائبل نہیں ہوتا کہ آج کل بامز آ گئے ہیں, ویپنز ایسے آ گئے ہیں جو پینیٹریٹ کر جاتے ہیں, اور ظاہر ہے بیس بنانا از ناٹ اے جوک. اور اس کی کاسٹ ایک اپنی ہے, کاسٹ ورسز وہ دیکھنا ہوتا ہے, کیونکہ بیس کوئی ایک ہینگر نہیں ہوتا. بیس پورے کا مطلب ہے آپ رن وے بھی آیا انڈر گراؤنڈ بنائیں گے, اس میں ایمرجنسی ہوگی تو ایجیکشن کیسے ہوگی, کتنا ہائی بنائیں گے, کتنی ڈیپ پینیٹریشن کریں گے, کتنا ٹف ہارڈن کریں گے. تو ویپنز اب آ گئے ہیں. پہلے ہوتا تھا کہ یہ پینز ایسے ہوتے تھے یا انڈر گراؤنڈ رن ویز ہوتے تھے, اور کتنے رن وے پھر بنائیں گے, یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. تو اب وہ اتنا ریلیونٹ نہیں رہا جتنا, جیسے میں اس وقت پچھلے سوال کے جواب میں کہہ رہا تھا نا کہ انڈر گراؤنڈ جائیں گے تو کوئی نہ کوئی اس سے اوپر لے آئے گا, پھر اس سے اوپر لائے گا, تو پھر تو آئی تھنک ہمارے ایک تو اکانومی اجازت نہیں دیتی. پہلی بات یہ ہے کہ ہم پوری ایئر فورس انڈر گراؤنڈ چلی جائے, اور دوسری بات یہی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ جیسے میں نے کہا کہ ابھی جو میں جانتا ہوں آنے والے انشاءاللہ وقتوں میں یہ بھی انٹرسیپشن کریں گے. اب بات یہ ہے ریحان صاحب, ویپنز اپنی شکل بدل چکے ہیں,
اور بلکہ میں تو اب کئی جگہ جب پڑھتا ہوں بڑی عجیب عجیب باتیں آ رہی ہیں. مثلا بہت سی ماڈرن آرمیز جو ہیں وہ آرمڈ کور سے دے آر ڈسپینسنگ ود اٹ. جو ٹینک جسے ہم کہتے ہیں, ہم نے دیکھ لیا یوکرین نے رشین ٹینکس کا کیا اشر کیا یا ان کی کیولری کا کیا اشر کیا. آج سے 20 سال پہلے وہ ایک بڑا خوف ہوتا تھا ٹینک کا, لیکن آج نہیں ہے. آج اس کو ایک UAV جو ہے نا $2 لاکھ کا, وہ جا کے اس کو آٹے دال کا بھاؤ بتا رہا ہوتا ہے. تو ٹرانسفارمیشن بڑی تیز ہو رہی ہوتی ہے. جی کالر السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی مبارک صاحب کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. جی ہمارے خالد چشتی صاحب بھی سلامت رہیں. یہ ہمارے ملک کی شان ہے, اور بہت زیادہ ہمارے جو پائلٹ ہیں ان کو یہ تیار کرتے ہیں, تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات. بات یہ ہے کہ وہ ان لوگوں کو کیوں نہیں عقل آتی کہ یہ جہاز چلانے والے کو لوہے کے روبوٹ نہیں ہوتے, یہ پاکستان کے شیر ہیں. ان کو یہ وہ پنجابی کے میں کہتے ہیں نا, حکے دا سر تے پانی تے 100 چھتر نال. جب تک یہ نہ ان کے ساتھ سلوک ہو تو یہ میرے خیال ان کو سمجھ نہیں آتی. سمجھنا نہیں کہ دوبارہ ادھر کا رخ نہ کریں, ورنہ اس سے بھی برا حال ہوگا. ہم تو بچپن میں 65 کی جنگ میں بھی دیکھ چکے ہیں جو ہمارے شہیدوں نے جو کام دکھائے ہیں, باہر کے ملکوں میں بھی جا کے ہم دیکھ چکے ہیں. وہاں جو ہمارے ٹرینر جاتے ہیں, ماشاءاللہ ہمارا نام ہے ایک ملک کا پوری دنیا میں. تھینک یو مبارک بھائی, تھینک یو خالد صاحب. کمپلیمنٹس فار یو اینڈ ایئر فورس. مبارک صاحب بہت شکریہ جی, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اسی طرح پاک فضائیہ لوگوں کی اور اس قوم کی امیدوں پر پوری اترتی ہے. کیونکہ میں اکثر کہتا ہوں, میں جب J-10C کے پائلٹ سے آپ کو میں ایک بات بتاؤں جی, اس باری میں سمجھتا ہوں کہ صرف ایئر فورس کو کریڈٹ دینا غلط ہے. ایک تو خیر ساری فورسز کو دینا پڑتا ہے, لیکن عوام کو دینا پڑے گا. ایک دفعہ 1 منٹ کا میں نے پینک ہی نہیں دیکھا پوری قوم میں. نہ کوئی لوڈ شیڈنگ ہوئی, نہ کوئی سول ڈیفنس کے سائرن بجے ہیں, نہ کوئی بڑ دبڑ. انڈیا میں کتنی ڈیتھس ہو گئی ہیں UAVs جب آپ کے گئے ہیں, تو 40 لوگ تو دلی میں مر گئے ہیں. کوئی بلڈنگ سے کود گیا, کوئی بھاگتے ہوئے بس کے آگے آ گیا. یہ وہ یہاں پہ وہ لونڈے لپاٹے, میں نے ان کو خود دیکھا, انٹرویو کیا ایک کا, وہ موٹر سائیکل لے کے ویلیاں مار کے ڈرون کا پیچھا کر رہے ہیں. تو پاکستانی قوم کو بھی کریڈٹ جاتا ہے. نہیں, اس سے زیادہ میں یہ کریڈٹ, میں وہ جملہ میرا رہ گیا, میں اس کو پورا کرتا ہوں. میں جب ان پائلٹ سے مل کے آیا, میں آپ کے ویورز کی اور مبارک صاحب کے لیے بتاتا ہوں, جب میں نے ان سے ملا, لڑکوں سے, نوجوانوں سے, جب میں نے ویڈیو کیا ان کے ساتھ, تو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ یار کیا سب سے بڑی انسپریشن ہے. تو بڑی خوبصورت بات کہی ایک نوجوان نے. مجھے کہتا ہے کہ سر یہ جو جہاز ہے نا, یہ اڑتا ہے پیٹرول پہ, ہم اڑتے ہیں لوگوں کی توقع اور دعاؤں سے. واہ واہ. تو یہ مبارک صاحب کو میں نے جواب دیا ہے کہ آپ جیسے لوگوں کی دعائیں ہوتی ہیں تو یہ پائلٹ اڑ رہے ہوتے ہیں, اور اس کے بغیر تو اللہ تعالیٰ کی میرے رحمت کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوتا. بہت شکریہ مبارک صاحب. لے مبارک صاحب, آپ کو بڑا اچھا جواب مل گیا. اور جو ہے کمنگ بیک ٹو اٹ, تھیٹر کب کھلنے والا ہے دوبارہ آپ کی وار کا؟ مبشر صاحب, تھیٹر 2 طریقے سے کھلتا ہے. ایک آپ کی صلاحیت سے اور دوسرا حوصلے سے. اور ان دو کا جب آپ مجموعہ کرتے ہیں تو پھر ایک پروڈکٹ بنتا ہے, وہ ہوتا ہے وار ٹرافی. حوصلہ اور قابلیت. انڈیا نے دونوں میں ہمیں انڈر ایسٹیمیٹ کیا مئی میں, کہ شاید یا تو ہماری قابلیت نہیں ہے یا ہمارے میں حوصلہ نہیں ہے. دونوں وہ حوصلہ اسی ریزالو کو ہی کہتے ہیں, انگریزی آلموسٹ ملتا جلتا لفظ یہ ریزالو, یہ ڈٹرمنیشن آپ کی. ایک بات, جب ہم نے یہ دونوں دکھا دیے تو جو انڈیا کو نہیں ملا وہ کیا تھا, وہ تھی وار ٹرافی نہیں ملی. تبھی 1.4 بلین لوگ اب پوچھتے ہیں کہ ثبوت کہاں ہے, کیا لے کر آئے. دیکھیں, جو ملک اوفینس لانچ کرتا ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے, لیڈر آبلیگیشن ہوتی ہے کہ وار ٹرافی دکھائے کہ ہم نے 1.4 بلین لوگوں کو جھونکا جنگ کے اندر. کہیں بھی جا سکتی تھی, نیوکلیر ملک ہے نا, امریکن پریزیڈنٹ ایسے تو نہیں کہتا. جب آپ نے جنگ کے اندر جھونکا تو ٹیک ہوم کیا ہے, آپ لے کر کیا آئے. جہاز جو ہیں, جو آپ کبھی 5-6 کہتے ہیں, کبھی 10-12 کہتے ہیں. ہمارے ایئر وائس مارشل نے دیکھا تھا کیا تھا, 8 تاریخ کو پریس کانفرنس کی, پریسائز نمبر بتائے, کوآرڈینیٹس ویسے ہی بیکیم این انسٹنٹ ہیرو بائی دی وے. اورنگزیب جو تھا سر, وہ پرفارمنس بیس تھا نا سر, ود ڈیو ریسپیکٹ. نہیں, انہوں نے کیا بتایا, نمبر آف ایئر کرافٹ, ٹائپ آف ایئر کرافٹ, لوکیشن, ریڈیو کال, اور RT وغیرہ دے دی اپنا سارا ریڈیو کالز دے کے. اس کے بعد پی ایف آپ کو نظر آئی ہے کہیں میڈیا پہ؟ میرے جیسے لوگ آپ کے پاس آتے ہیں, بات کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. پی ایف کہاں ہے؟ بیکاز دیٹس اے سائلنس گریس. اور انڈیا آج تک ریٹورک نوائزی جس کو کہتے ہیں نا, بیانیے پہ لگے ہوئے ہیں. ایئر فورس چیف ان کے 2 دفعہ ہیں, آخری بات اس سوال کے جواب میں, ایئر فورس چیف 2 دفعہ میڈیا پہ آئے پبلکلی,
दोनों दफ़ा किसी ने ब्रेकिंग न्यूज़ पूरी दुनिया में नहीं चलाई. मैं तो फॉलो करता हूँ, मैं स्विच करता हूँ, अच्छा BBC चला रहा है, CNN चला रहा है, कोई और अल जजीरा चला रहा है, वो डिफेंस अटाशी की चला दी थी. वो चला दी थी. क्योंकि लोगों को देखिए मोर्शी साहब, दुनिया सच जानती है. अब माइक बच्चे बच्चे के हाथ में है, ये डिवाइस हर एक के हाथ में है, पीपल हैव एन एक्सेस. वो पुराना ज़माना PTV वाला तो नहीं ना रहा कि आपने TV ऑन करना है, बस सुन ले, जो उसने कहा ठीक कहा, नहीं कहा तो नहीं हुआ होगा. अब दुनिया फैक्ट फाइंडिंग करती है. दुनिया अब नहीं मान रही. किसी ने वो ब्रेकिंग न्यूज़ जब उन्हें 10-12 जहाज कर नहीं चलाए. सो दैट्स अ डिफरेंस. ये जैसे मैं कह रहा हूँ ना कि ग्रेसफुल साइलेंस से हम चुप करके चले गए हैं, वी मूव्ड ऑन. और अभी मैं जाता हूँ PF तक. So, yes and no. If tomorrow India attacks us, we are still ready for them. एब्सोल्युटली इंशाल्लाह. Absolutely. एयर कॉमोडर रिटायर्ड खालिद चिश्ती, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. चलते एक बात आपको बताऊं, मैं बड़े फख्र से बता रहा हूँ एयर कॉमोडोर साहब आपको, कि थ्रू आउट द कॉन्फ्लिक्ट, जब ये पहलगाम इंसिडेंट हुआ उसके बाद आपको पूरे पाकिस्तान में किसी की तरफ से कोई वीडियो नहीं मिलेगी ट्रुप मूवमेंट की, इधर जाने की, टैंक्स जाने की, जहाज़ आने की, ये वो, या मोटरवे पे लैंडिंग की. वाई? लोग प्रोटेक्ट कर रहे थे आप लोग को, लोग अपनी अफवाज को प्रोटेक्ट कर रहे थे और रिस्पॉन्सिबल सिटीजन जर्नलिज्म हो रहा था. मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा नहीं देखा. सो हैट्स ऑफ टू बी अ पाकिस्तानी एंड हैट्स ऑफ टू पाकिस्तान. अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़.